खुदाम की तारीफ हो, आप सबकी सलामती हो। खुदाम का शुक्र हो आज के रोज के लिए, इस घड़ी के लिए कि हम सब जो हैं उसके हुजूर जमा हो सके। खुदाम की तारीफ करते हैं। आज फिर हम एक ऐसे सब्जेक्ट के साथ जो अक्सर कलीसियाओं में जो है डिस्कस भी किया जाता है, सवाल भी पूछे जाते हैं, हम कोशिश करते हैं आज उसके मुख्तलिफ जो एस्पेक्ट्स हैं, मुख्तलिफ जो डायरेक्शन या डायमेंशंस हैं, हम उसको जो है वो देख सकें कि कलाम के मुताबिक या कलाम के कॉन्टेक्स्ट में ये बात जो है वो क्यों कही गई है। मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया मसीह का बयान, उसका 24वां बाब, ये हवाला जो है अच्छा होगा कि हम पहली आयत से पढ़ना शुरू करें। और इसमें बहुत सारी बातें जो हैं वो पन्हा हैं, बहुत सारी बातें जो हैं वो हमारे जानना जरूरी हैं या उनको जिक्र करना, खास तौर पर जब ये सिचुएशन है पाकिस्तान में भी और हिंदुस्तान में भी, इन बातों का जिक्र करना और अपने आप को रिमाइंड करवाना और अपने बहुत सारे हम ईमान बहनों भाइयों को इस बात के लिए जो है वो बताना कि क्यों जरूरी है कि हम इन बातों को फिर से रिविजिट करें अपनी सिचुएशंस में, ताकि तसल्ली पाएं। कलाम मुकद्दस में लिखा है, पहली आयत से 24वां बाब, मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया मसीह का बयान। और यीशु हैकल से निकलकर जा रहा था कि उसके शागिर्द उसके पास आए ताकि उसे हैकल की इमारतें दिखाएं। उसने जवाब में उनसे कहा, क्या तुम इन सब चीजों को नहीं देखते? मैं तुमसे सच कहता हूं, यहां किसी पत्थर पर पत्थर बाकी न रहेगा जो गिराया न जाएगा। किसी का खुद गिर जाना और बात है, और किसी पत्थर का गिराया जाना जो है वो किसी दूसरी फोर्स के सबब से है। कलाम को जब भी पढ़ते हैं, कभी कभी छोटी छोटी चीजें जो हैं बातों के मतलब और मकसद और चीजों को समझने में मदद करती हैं। गिराया जाएगा यानी कोई और गिराएगा, ये खुद से जो है नहीं गिरेगा। और जब वो जैतून के पहाड़ पर बैठा था तो उसके शागिर्दों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमको बता कि ये बातें कब होंगी और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का निशान क्या होगा। उन्होंने बड़ी राजदारी से साइड पर जाकर अलहदा होकर ये जानने की कोशिश की कि ये जो इमारतों के गिराए जाने की बातें हो रही हैं, ये कहीं जो है यहूदी जमात के कानों तक ना पहुंच जाएं, अथॉरिटीज के कानों तक ना पहुंच जाएं। तो इसलिए हमने ये बात तुम्हें मजमे में नहीं ये सवाल किया था, अलहदा आकर हम जानना चाहते हैं ये कब होगा, कब ये इमारतें, ये हैकल और ये सब कुछ गिराया जाएगा और कौन गिराएगा। यीशु मसीह से जब उन्होंने सवाल किया, यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खबरदार कोई तुमको गुमराह न कर दे। खबरदार, मैं तुम्हें इंतबाह करता हूं, मैं तुम्हें वार्न करता हूं और इस बात के लिए तुम्हें पहले से जता देता हूं कि कोई शख्स तुम्हें न वर्गलाए और तुम्हें जो है वो बेराह न कर दे, गुमराह न कर दे। क्योंकि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूं और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे और तुम लड़ाइयां और लड़ाइयों की अफवाह सुनोगे। खबरदार, घबरा न जाना, क्योंकि इन बातों का वाकया होना जरूर है, लेकिन उस वक्त खात्मा न होगा। क्योंकि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी और जगह जगह काल पड़ेंगे और भूचाल भी आएंगे, लेकिन ये सब बातें मुसीबतों का शुरू ही होंगी। उस वक्त लोग तुमको इज़्ज़ा देने के लिए पकड़वाएंगे और तुमको कत्ल करेंगे और मेरे नाम की खातिर सब कौमों में तुमसे अदावत रखेंगी। और उस वक्त बतेरे ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और एक दूसरे से अदावत रखेंगे और बहुत सारे झूठे नबी उठ खड़े होंगे और बतेरों को गुमराह करेंगे। और बेदीनी के बढ़ जाने से बतेरों की मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी, मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो निजात पाएगा। और बादशाही की इस खुशखबरी की मनादी तमाम दुनिया में होगी ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो, तब खात्मा होगा। यहां हम रुकते हैं। आज पाकिस्तान और हिंदुस्तान में जो सिचुएशन है, बहुत सारे लोग ये सवाल जरूर कर रहे होंगे। इससे पहले कि हम वो सब्जेक्ट की तरफ जाएं, हम कुछ बातें इस पे करना जो है वो जरूरी मैं समझता हूं कि कर लेनी चाहिए। वो ये कि बहुत सारे सवाल लोग जो हैं ये सवाल जरूर कर रहे होंगे, खुदावंद हम ही क्यों, हमारा क्या कसूर था, हमने किसी का क्या बुरा किया है कि ये मुसीबत हम पर आई है।
بہت سارے ذہن، بہت سارے خاندان، بہت سارے بزرگ، بہت سارے ایماندار جو ہے وہ اس ساری گفتگو میں ضرور پڑے ہوں گے کہ کیا قصور تھا ہمارا۔ یاد رکھیے، دو طرح کی اظہار ثانی ہوتی ہے، ایک وہ جو ہم اپنے اوپر خود سے، اپنے کاموں کی وجہ سے، اپنی زبان کی وجہ سے خود مصیبت اپنے اوپر طاری کرتے ہیں یا لے کر آتے ہیں، اور اگر ایسا نہیں ہے، اگر کوئی مصیبت کا، کوئی اظہار ثانی کا، کسی دکھ کا کارن آپ خود نہیں ہیں، آپ کی وجہ، آپ اپنی وجہ سے دکھ میں نہیں پڑے ہیں، تو پھر یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ خدا نے اس اظہار ثانی کو، اس مصیبت کو جو ہے وہ اللہ کو کیوں کر دیا کہ ہم اس میں پڑے ہیں۔ تب یہ سوال واجب بنتا ہے، یہ بات کہنا، اس کو کریدنا، اس کا روح میں آنا جو ہے وہ واجب بنتا ہے کہ خداوند نے ایسا کیوں ہونے دیا، خدا نے کیوں ہونے دیا، اور خدا نے کیوں ہمارے ساتھ ایسا کیا۔ دو مختلف باتیں ہیں۔ خدا کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا، لیکن کبھی کبھی کچھ چیزیں جو ہیں ہماری زندگی سے ہو کر گزرتی ہیں، اس کی وجوہات ہیں۔ کل ہم بائبل سٹڈی میں تھے، ایک خوبصورت بات ہم نے سیکھی نبوکد نظر کے حوالے سے۔ اس نے خواب دیکھا، درخت کے حوالے سے، اس کے پھل کے حوالے سے، اس کے پتوں کے حوالے سے، اس کے ڈالیوں میں سے پرندے اور اس کے زمین پر چرندے جو ہیں اس کی چھاؤں میں جو بیٹھے ہیں اس کے ساتھ چلے جائیں۔ ایسے خواب کا جو آبجیکٹو تھا اس کے آخر میں بیان کیا گیا ہے۔ ایسا کیوں خدا نے ہونے دیا، یا خدا نے ایسا کیوں کیا نبوکد نظر کے ساتھ؟ اس کی سوچیں، اس کے خیال، اس کے عزائم، اس کے آبجیکٹو، اس کا پرپز، اس کی کنگڈم کو لے کر جو کچھ تھا، اس میں خدا نے اس کو ظاہر کیا کہ تو اکیلا جو ہے اس سارے بابل اعظم کو بنانے کے لیے کا کریڈٹ نہیں لے سکتا، یہ تیری وجہ سے ہے بھی نہیں ہے، تیرے اوپر بھی کوئی ایسی پاور ہے جو اس سارے کام کو کنٹرول کر رہی ہے۔ یہ مت سمجھ کہ تیرے تخت پر بیٹھنے کے سبب سے جو ہے یہ سارا بیبلونین کنگڈم کا ڈرامہ چل رہا ہے۔ وہ شخص 7 سال تک جو ہے وہ جنگلوں میں رہا، جانوروں کی طرح گھاس کھاتا رہا، اس کا بدن جو ہے جیسے جانوروں کے بدن جو ہے سکن جو ہے وہ آسمان کی شبنم سے تر ہوتی ہے، ویسے اس کے ساتھ بھی ہوا، اور 7 سال کے بعد جب واپس آیا، آپ جان سکتے ہیں کہ ایک ایسی کنگڈم جو دنیا کے بیشتر خطے پر پھیلی ہوئی تھی، وہ 7 سال تک بادشاہ کے بغیر چلتی رہی۔ اس کے تخت پر کسی دوسرے نے قبضہ ہی نہیں کیا 7 سالوں میں، اس کے محل میں سے کسی نے سازش ہی نہیں کی، کسی نے یہ بھی کوشش نہیں کی کہ اس کا بیٹا ہی اس پر بیٹھ جائے۔ 7 ایئرز کوئی کنگڈم بغیر کسی بادشاہ کے کیسے چل سکتی ہے؟ جب یہ سب کچھ ہوا، جب اس نے دیکھا کہ میری کنگڈم ویسے ہی جو ہے وہ انتظام چل رہا ہے، اس پر قبضہ بھی نہیں ہوا ہے، اس کا انتظام انسرام خوبصورت ہے، اس نے پھر ایک تحریر لکھی اپنے ان سارے مصائب کے بعد۔ اس نے کہا کہ میں نبوکد نظر نے جان لیا کہ آسمان کا خدا انسان کی مملکت میں حکمرانی کرتا ہے۔ The God of Israel, God of nations، وہ اس تخت پر بادشاہی کرتا رہا اور کسی کو اس کے خلاف سازش کرنے کا موقع نہیں ملا۔ بالکل ویسے ہی جیسے بنی اسرائیل جب مصر سے نکلے تھے، تب سے لے کر جب تک پہلا بادشاہ جو ہے وہ تخت نشین ہوا، خدا ان کا بادشاہ رہا، اور نیچے انتظام کرنے والے، انسرام سنبھالنے والے جو ہے وہ وہاں پر کرتے رہے۔ 500 ایئرز ان کا کوئی بادشاہ نہیں تھا، اور خدا نے یہ بات ثابت کر دی نبوکد نظر کو کہ تیری بادشاہی تیرے چلانے سے نہیں چلتی۔ I am the king over all the kings of the earth۔ بادشاہوں پر میں ہی بادشاہ ہوں، اور میں جس کو چاہتا ہوں اس کو دیتا ہوں۔ یہ تخت بھی میں نے تجھے دیا تھا، تیرے بغیر میں 7 سال تک چلا سکتا ہوں، میں اسے ہمیشہ تک چلا سکتا ہوں، پر یہ مت سمجھ کہ یہ تیرے کرنے سے ہوا ہے اور تو ہی اس کنگڈم کا بادشاہ رہا۔ خدا نے ایسا کیوں ہونے دیا؟ تاکہ خدا ثابت کرے کہ I am the king over all the kings of the earth۔ آج میں اور آپ جس بات کو سیکھنے کی یا جس بات کی طرف جا رہے ہیں، جب ہم یہ بات کرتے ہیں خداوند ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ کیا تیرے جلال کی بات ہے؟ کیا تیرے کلام کی گواہی کی بات ہے؟ کیا میرے ایمان کی بات ہے؟
یروشلم میں جب سارے کے سارے شاگرد بڑے مزے میں تھے، رفاقتیں ہو رہی ہیں، کلام سیکھا جا رہا ہے، ہر روز ہاللیلویا پریز دی لارڈ کرتے ہوئے ہیکل کے صحن سے واپس آتے اور یا اپنی میٹنگ پلیس سے واپس آتے، بڑے خوش تھے، ایک کمفرٹ زون میں پڑے ہوئے تھے، کوئی باہر جانا نہیں چاہتا تھا۔ تب ایک وقت ایسا آیا کہ جب مسیحیوں کے خلاف، آبائی کلیسیا کے خلاف سٹرائک ڈاؤن ہوا اور اظہار ثانی کا آغاز ہوا۔ جب اظہار ثانی ہوئی، کوئی جو ہے وہ ایشیا میں آ کر بس گیا، کوئی افریقہ کی طرف نکل گیا، کوئی ایشیائی کوچک کی طرف گیا، یعنی مائنر ایشیا کی طرف، ترکی کی طرف چلا گیا، کوئی جو ہے وہ یورپ کی طرف نکلا، اور جہاں جہاں گئے مسیح کا کلام، اس کی قدرت، اس کا الہام، اس کے معجزوں کی قدرت وہاں تک گواہی کا کلام پہنچا، اور یوں کلام پھیلتا چلا گیا۔ کلام کے سبب سے، معجزوں کے سبب سے مسیح کا کلام جو ہے وہ گواہی کے وسیلہ سے پھیلتا چلا گیا۔ آج منی پور، جڑاوالا، فیصل آباد، شاہیوال، سرگودا، جتنے بھی علاقے جو ہیں وہ آج موجود ہیں ہندوستان اور پاکستان میں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ تکلیف کا وقت ہے، پر کلام مقدس میں اگر آپ کے سبب سے، آپ کے ایمان کی آزمائش کے سبب سے دنیا بھر میں اس بات کی شہرت ہو رہی ہے کہ منی پور میں رہنے والے مسیحی لوگ جو مسیح کے ساتھ تعلق رکھتے تھے، مسیح کی خاطر وہ اس وقت دکھ میں ہیں، ان کے سبب سے خدا کا جلال ظاہر ہو رہا ہے، ان کے سبب سے سوشل آرگنائزیشن جو کبھی یہ جاننا نہیں چاہتی کہ مسیح کون ہے، ریلیجن کون ہے، دنیا بھر کے وہ لوگ جو خاموش بیٹھے ہیں، کسی نہ کسی طرح سے اس گلوبل سینیریو میں ان آرٹیکلز کو پڑھتے ہیں، اور مسیح کا نام ان کے دکھ اٹھانے کے سبب سے ہر جگہ پر پہنچ رہا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ خدا ان سے نفرت کرتا ہے، خدا نے ان سے نفرت کی ہے، یہ بات بڑی ججمنٹل ہوگی اگر میں یہ کہوں کہ جی وہ اپنے کمفرٹ زون میں بیٹھے ہوئے تھے، میں یہ نہیں جانتا ہوں، پر میں اس کا وہ آسپیکٹ، اس کا وہ پہلو جو ہے وہ اجاگر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جس کے سبب سے ہم اپرچونٹیز کو دیکھتے ہیں کہ اس سبب سے موقع کس بات کا ہے، اپرچونٹی کیا ہے اس میں سے۔ جیمس صاحب بیٹھے ہیں، ڈیزاسٹر مینجمنٹ جب بھی کبھی ہوتی ہے اس میں یہ دیکھا جاتا ہے نیچرل ڈیزاسٹر سے ہونے والی تباہی کے بعد اپرچونٹیز کیا ہیں۔ تباہی کو تو ہم روک نہیں سکے، وہ نیچرل ہے، ہمارے پاس ریسورسز نہیں تھے، فلڈ آیا، فلیش فلڈ آیا، واش آؤٹ کر کے چلا گیا، مکان ڈھا گیا، جانور بہا کے لے گیا، اور کچھ جو لوگوں کی جو ریزروز تھے، جو خوراک کی صورت میں، اناج کی صورت میں تھے، سارے برباد ہو گئے۔ لیکن اپرچونیٹیز کیا ہیں؟ بہت سارے لوگوں نے یہ سنا، بہت ساری آرگنائزیشنز جو ہیں وہ وہاں پر پہنچی کہ ہم ڈیزاسٹر رسپانس کرتے ہیں، ان کی سٹوری دنیا کی انتہا تک پہنچی، دنیا کا دل ان کے لیے دعا کے لیے اٹھا، لوگوں کے کنسرنز ان کے لیے پازیٹو ہوئے، اور وہاں پر ڈیولپمنٹ کا کام شروع ہوا۔ نئی اپرچونیٹیز جو ہیں لوکل کمیونٹی کو مل گئی، کنسٹرکشن کے حوالے سے مارکیٹ پلیس جو ہے وہ وہاں پر بن گئی، دال سبزیاں پتہ نہیں کیا کچھ وہاں پر نئے طرح سے وہاں پر جو ہے وہ چیزیں بننا شروع ہو گئی۔ مصیبت نو ڈاؤٹ بہت بڑی ہے، لیکن اپرچونٹی کیا ہے؟ اپرچونٹی یہ ہے کہ میرے سبب سے مسیح کی گواہی دنیا تک پہنچ جائے، اور خدا کو یہ نہ سمجھیے، یہ نہ سوچئے کہ خدا کو اپنا کلام پھیلانے کے لیے بندے مارنے کی ضرورت ہے، یا ہر روز لوگوں کو دکھ دینے کی اور دلوانے کی ضرورت ہے۔ اگر کسی سبب سے بھی یہ ہوا ہے، کسی وجہ سے بھی یہ وقوع میں آیا ہے، اس میں اپرچونٹی یہ ہے کہ مسیح کی گواہی، اس کا کلام، اس کی قدرت دنیا کے انتہا تک پہنچ رہی ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے جب کلام کی منادی یا خوشخبری کی منادی تمام دنیا میں ہوگی تاکہ سب قوموں کے لیے گواہی ہو، تب خاتمہ ہوگا۔ گواہی کا کلام دنیا بھر میں طرح بطرح، حصہ با حصہ، مختلف لوگوں کی وجہ سے جو ہے وہ پہنچ رہا ہے۔ دنیا اس لیڈر کے بارے میں جاننے کی کوشش کر رہی ہے جس کی خاطر اس کے پیروکار دکھ اٹھا رہے ہیں۔ کون ہے جس کے پیچھے، جس کی پیروی میں دنیا دکھ اٹھانے کے لیے راضی ہے؟ کون ہے جس کے پیروکاروں کے خلاف پوری دنیا اٹھ بیٹھی ہے؟ ہندوستان کے لوگ، پاکستان کی میجورٹی، یہ کون سے مذاہب ہیں جو کرسچینٹی کے خلاف اٹھے ہیں؟ دس از این اپرچونٹی ٹو لیٹ دا ورلڈ نو
who is Jesus Christ, what is his agenda, what is the objective, वजह क्या है। और ये लोग रेजिस्ट क्यों नहीं करते, मार खा लेते हैं, रेजिस्ट क्यों नहीं करते, घरों को जलवा लेते हैं, चर्चेस बर्बाद हो जाते हैं, किसी एक जगह पर भी किसी एक मेजोरिटी के बंदे को भी इन्होंने टांग नहीं तोड़ी आज तक, रात के पैरों में उसको कभी तक आज तक किसी ने छुरी नहीं मारी। क्यों ये नहीं करते ये लोग? मसीह का कलाम वहां से दुनिया भर में पहुंचता है। ये उसके पैरोकार हैं जिसने खुद जान दे दी थी। इस कुदरत के रखने के बावजूद कि 12 तुमन फरिश्तों की फौज उसके एक इशारे पर आकर उन सबको हलाक कर सकती थी जो उस पर जो है वो लाछन लगाते थे, तरह तरह की बातें करते थे, उसके बावजूद उसने दुख उठाना पसंद किया ताकि बदी को बदी से जवाब ना दे, क्योंकि बदी को जब बदी से जवाब दिया जाता है उसकी पावर डबल हो जाती है। उसकी पावर को अगर आप जो है वो कम करना चाहते हैं, खत्म करना चाहते हैं, उसे मसीह की नेकी के साथ जवाब दें और उसकी पावर को जीरो करें। कभी किसी शख्स ने जगह पर जब भी मसीहियों पर इज़हार-ए-सानी हुई है, उनको एक ही बात की तालीम दी गई है, दी जाती है, फिर से रिमाइंड करवाया जाता है कि मसीह तुम्हारा पासबान है। उसका कलाम, उसकी कुदरत तब काम करती है जब साइंस एंड वंडर्स होते हैं। और ये बहुत बड़ा साइन है, ये बहुत बड़ा अजूबा है कि ये मार खाने के बाद भी ये जो है, हाँ मैं समझता हूं कुछ इलाकों में कुछ जगहों पर उनके पास इतनी स्ट्रेंथ ही नहीं होती, कमजोर होते हैं, उनके पास ये चारा ही नहीं होता, लेकिन कभी ना कभी तो उनको मौका मिल ही सकता कि वो किसी को जो है वो नुकसान पहुंचाएं, पर फिर भी वो ऐसा नहीं करते। पाकिस्तान में पिछले 3 डेकेड्स से, पिछले 3 दहाइयों से, अर्ली 90s या मिड 90s से शुरू करके आज तक ये मामला बड़ा ही है। लोग कत्ल भी हुए हैं, जोसेफ कॉलोनी जली है लाहौर में, कसूर के वाकयात हैं, साहिवाल में पहले से हो चुका है, फैसलाबाद जड़ावाला में हुआ है, पेशावर में हुआ है, न जाने कौन, कराची में जो है वो बहुत बड़ा हंगामा रहा है, लोगों ने दुख उठाया है, पर कभी किसी ने आज तक किसी मेजॉरिटी पॉपुलेशन की तरफ से कभी ये कंप्लेंट दर्ज नहीं हुई कि आज से 5 साल पहले होने वाले वाकया की मद में इस शख्स ने जो है वो दुश्मनी और या खुन्नस निकालने की खातिर इसने हमारे घर को आग लगाई है, इसने हमारी टांग तोड़ी है, इसने हमारा बाजू जो है वो मरोड़ा है। किसी एक शख्स ने भी उनके खिलाफ रिपोर्ट नहीं किया है। दिस इज व्हाट इज द कैरेक्टर ऑफ जीसस क्राइस्ट। ये मसीह का कैरेक्टर है, उसकी तालीम है जो दुनिया भर के खित्तों में पहुंच रही है और पहुंचती है। दिस इज एन अपॉर्चुनिटी आफ्टर द डिजास्टर जो है जो लोगों को अफेक्ट करती है। आइए कलाम को आगे पढ़ते हैं। बस जब तुम उस उजाड़ने वाली मकरू चीज को जिसका जिक्र दानियल की मार्फत हुआ है मुकद्दस मकाम में खड़ा हुआ देखो, पढ़ने वाला समझ ले। अब ये बात जो लिखी है दानियल नबी का रेफरेंस देकर और ब्रैकेट में लिखा पढ़ने वाला समझ ले। ये तहरीर रोमन्स के टाइम में जब वो उरूज पर थे तब लिखी गई है। और दानियल नबी के सहीफे में किन का जिक्र मिलता है? रोमन्स का जिक्र मिलता है। 70th ईयर ऑफ द फर्स्ट सेंचुरी में, 17वें साल पहली सदी में जो कुछ हुआ ये उस बात की तरफ इशारा था। और जब मत्ती ने ये बात लिखी थी गालिबन ड्यूरिंग जो है वो डिजास्टर या उस इज़हार-ए-सानी के दौरान लिखी है या फिर उसके बाद लिखी है, इसलिए वो ब्रैकेट में लिख गया है कि पढ़ने वाला समझ ले कि इसका मतलब क्या है। क्योंकि वो रोमन्स को यहां पर उनकी बादशाही किंगडम और उनके जोर में इस तहरीर को लिखकर जो है वो पब्लिसाइज नहीं करना चाहता था, कहीं ऐसा ना हो कि यहां पर जो है वो इज़हार-ए-सानी का आगाज हो जाए, खुदा का कलाम मुतासिर हो, उसके लिखे जाने के सबब से किसी न किसी तरह से किसी का नुकसान हो। उसने कहा कि जो दानियल नबी की किताब में लिखा है और जो कुछ लिखा है उसको ब्रैकेट में लिख दिया, पढ़ने वाला इस बात को खुद ही समझ जाए। तो जो यहूदिया में हो वो पहाड़ों पर भाग जाएं और जो कोठे पर हों वो अपने घर का सामान लेने के लिए नीचे ना उतरें। ये बातें जो हैं वो लिखी हैं कि जब ऐसा हो तो वक्त जाया मत करना, जैसे हो सके अपनी जान बचा लेना। एक शहर से दूसरे शहर भागना पड़े, अपना कपड़ा लेने के लिए तुम घर के अंदर मत जाना, 1 सेकंड भी बर्बाद मत करना। ये मुश्किल घड़ी होगी, उसमें वक्त को बचाना ताकि तुम अपनी जान बचा सको। इज़हार-ए-सानी का टाइम हो रहा है, ये बाब जो है वो शुरू हुआ है और ये आखिर तक
یا خدا کی بادشاہی تک، اینڈ ٹائمز تک لے کر جاتا ہے. میں ٹائم کو مد نظر رکھتے ہوئے میں اس بات کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں جو ہم نے جو ہے وہ جس کا مضمون بھی ہے. کلام میں لکھا ہے اس وقت اگر کوئی تم سے کہے کہ دیکھو مسیح یہاں ہے، میں 23ویں آیت سے پڑھ رہا ہوں. اس وقت اگر کوئی تم سے کہے کہ دیکھو مسیح یہاں ہے یا وہاں ہے تو یقین نہ کرنا، کیونکہ جھوٹے مسیح، جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور ایسے بڑے نشان اور عجیب کام دکھائیں گے کہ اگر ممکن ہو تو برگزیدوں کو بھی گمراہ کر لیں گے. دیکھو میں نے پہلے ہی تم سے کہہ دیا ہے، پس اگر وہ تم سے کہیں کہ دیکھو وہ بیابان میں ہے تو باہر نہ جانا، یا دیکھو کہ وہ کوٹھڑیوں میں ہے تو یقین نہ کرنا، کیونکہ جیسے بجلی پورب سے کون کر پچھم تک دکھائی دیتی ہے ویسے ہی ابن آدم کا آنا ہوگا. آگے لکھا ہے جہاں مردار ہے وہاں گدھ جمع ہو جائیں گے. جہاں مردار ہے وہاں پر گدھ جمع ہو جائیں گے. یہ ایک ایڈیم ہے، یہ ایک محاورہ ہے، یہ ایک کہاوت ہے جو استعمال کی جاتی رہی ہے. یہ کہاوت جو ہے ملٹیپل جو ہے وہ ڈائمینشن سے یا ڈائریکشن سے بھی اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ محاورہ جو ہے جہاں دھواں ہے وہاں آگ لگ ہی جاتی ہے. یہ اس قسم کا محاورہ ہے. جہاں شہد ہے وہاں مکھیاں جمع ہو ہی جاتی ہیں. یہ وہ ایڈیمز ہیں یا محاورے ہیں جو استعمال ہوتے ہیں. میں اور آپ جب ان محاوروں کی طرف نگاہ کرتے ہیں، یسوع مسیح ناصری نے یہ بات جو ہے اس وقت کہی ہے جب ارزا رسانی کی بات ہو رہی ہے، جب جھوٹے مسیحوں کے آنے کی بات ہو رہی ہے، جب جو ہے وہ اینڈ ٹائمز کی بات ہو رہی ہے. جہاں گدھ ہیں، جہاں مردار ہے وہاں گدھ جمع ہو ہی جاتے ہیں. جہاں جھوٹے نبی ہوں گے وہاں پر لالچ اور ہوس کے پجاری فالوورز کی صورت میں وہاں ان کے ساتھ ضرور ان کے پیچھے چل پڑیں گے. پر تم مت جانا. جھوٹے نبیوں کا بھی ذکر کیا ہے، جھوٹے مسیحوں کا بھی ذکر کیا ہے. جھوٹے مسیحا وہاں پر آ کر کہیں گے آئی ایم دا کرائسٹ، میں جو ہے وہ وعدہ کیا ہوا مسیح ہوں. اور جو لوگ اس غسیلے اور مار دھار کرنے والے مسیحا کا انتظار کر رہے ہیں، نفرت اور انتقام کی آگ سے جلتے ہوئے یہودی اور لوگ اس کے گرد ضرور جمع ہو جائیں گے. جیسا ہم سوچتے ہیں، جیسا ہم خیال کرتے ہیں، جیسی ہماری تمنا ہوتی ہے، ویسے جو ہمارا پوائنٹ آف انٹرسٹ ہوتا ہے ہم اس چیز کی طرف کھینچے چلے جاتے ہیں. اور گدھ کی جو پوائنٹ آف انٹرسٹ ہے وہ ہے مردہ گوشت اور اس میں خون جو جمع ہوتا ہے، بڑی جو ہے وہ رغبت سے کھاتا ہے. جتنے لوگ اپنی دلچسپی کی باتوں کو ڈھونڈتے رہتے ہیں اور صرف اپنی دلچسپی کی باتوں کو ڈھونڈتے رہتے ہیں وہ زیادہ آزمائش کا شکار ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو ورغلانا دنیا کے لیے، جھوٹے مسیحوں کے لیے اور خادموں کے لیے، نبیوں کے لیے بہت جو ہے وہ آسان ہے. سادہ سی بات ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ صرف ان کا فوکس صرف اس بات پر رہتا ہے معجزہ ہو جائے. آج کوئی شخص جو ہے وہ چمتکاری قسم کی گواہی دے. ان کا فوکس چونکہ معجزات پر ہوتا ہے، شفاؤں پر ہوتا ہے، ان کو جو ہے تاریخ کی باتیں، ان کو خدا کے کلام کے مکاشفہ کی باتیں، کلام کے حقائق سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. آپ خوبصورت سے خوبصورت ترین کلام کا موتی ان کے سامنے رکھیں، ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہوتی. ان کی دلچسپی یہ ہوتی ہے کہ مجھے کوئی چمتکاری قسم کی گواہی ملے. اور جب آپ ایسا کچھ کہتے ہیں ان کی آواز آٹومیٹکلی گلے سے نکلتی ہے، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، خداوند تیری تعریف ہو. ان کو ریولیشن آپ بتائیں، ان کی روح جو ہے وہ کبھی شاد نہیں ہوگی، کیونکہ ان کا انٹرسٹ نہیں ہے. وہ اس ولچر یا اس گدھ کی مانند نہیں ہے جس کا انٹرسٹ یہ ہے کہ مجھے گوشت کھانا ہے. میں اور آپ، ہمارا پوائنٹ آف انٹرسٹ کیا ہے؟ ہماری دلچسپی جو ہے خدا کے گھر میں، عبادات میں، چرچ اسمبلی میں ہماری جو ہے دلچسپی کن باتوں کی طرف رہتی ہے؟ ہم کن چیزوں کو ڈھونڈتے رہتے ہیں؟ کیا ہم وہ لوگ ہیں جو چرچ صرف اس لیے جاتے ہیں کہ ہم سوشلائز ہوں؟ ہم چرچ اس لیے جاتے ہیں کہ آج کسی کی جو ہے وہ برائی ہمیں پتہ چلے، یا ہم چرچ آج اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں پر آج کھانا بنے گا؟ ہمارا پوائنٹ آف انٹرسٹ کیا ہے؟
जहां पर मुर्दार है वहां पर गिद्ध जमा हो ही जाते हैं। और मसीह ने ये बातें झूठे नबियों और फिर झूठे मसीहा और फिर गिद्ध की जो है वो मिसाल दी। ये एडियम है, इस्तेमाल हुआ है और ये बहुत वास्ट है। जब रोमन्स जो है वो उनका इंटरेस्ट क्या था यरूशलेम को लेकर, इस मजहबी जो है अमाजगा को लेकर उनका इंटरेस्ट क्या था? यहां पर लोग आते हैं, यहां पर टैक्स कलेक्शन ज्यादा होगी, यहां पर तांता लगा ही रहता है, यहां से रेवेन्यू जनरेट होता है, और जहां से रेवेन्यू जनरेट होता है हमारी हुकूमत, हमारी सल्तनत ज्यादा ताकतवर बनेगी, हमारे लिए खजाने में पैसे आएंगे। और बनी इस्राइल की उस वक्त जो हालत थी सियासी तौर पर, मजहबी तौर पर, इखलाकी तौर पर, उस मुर्दार की मानंद थी जिस पर गिद्ध की मानंद जो है वो रूमी फौजें वहां पर मौजूद थी गलील में, उनको कंट्रोल करने के लिए, उनको नोचने के लिए, उनका खून पीने के लिए, उनका गोश्त खाने के लिए वहां पर मौजूद थी। और गुजरे साल में 1-2 साल हो गए हम एक बात कर रहे थे कि रोमन जो फ्लैग है उस पर जो है वो वल्चर का या फिर जो है वो परिंदे का निशान बना हुआ है। जो उस वक्त जो है फ्लैग्स बदलते रहते हैं, उनकी हैयत, उनकी जो है उनकी शक्ल बदलती रहती है, लोग जो हैं कुछ ना कुछ बदलते करते ही रहते हैं, लेकिन उस वक्त जो है वो रोमन जो फ्लैग है उस पर परिंदे की और मुख्तलिफ नोचने वाले और प्रेडेटर्स जो हैं उनकी तस्वीर मौजूद थी। जहां पर मुर्दार है वहां पर गिद्ध जमा हो ही जाते हैं। हिस्कियल नबी के सहीफे के 39वें बाब में एक बात लिखी है, इसको आप खुद से पढ़ लीजिएगा। इस बाब की अगर आप पूरा बाब पढ़ें या पहली 10-12 आयात पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। वहां पर खुदा फरमाता है कि सारे गिद्ध जो हैं परिंदे वो वहां पर जमा हों, मैं उनकी ज़ियाफत करूंगा, लाशों का गोश्त खाएं और उनका पेट भरकर जो है वो खून पिएं, ये उनके लिए है। और ये इशारा जो है एंड टाइम्स की तरफ है, हरमजदून की जंग की तरफ है, आर्मगेडन का जो वॉर है उसकी तरफ है। और वहां पर लिखा है कि गैर कौमें, उनके घोड़े, उनके सवार, उनके मुर्दा बदन जो है वहां पर पाए जाएंगे, और खुदा दावत दे रहा है उन सारे गिद्ध और परिंदों को कि आकर उनकी लाशों का गोश्त खाएं और खून पिएं। और ये बात चूंकि एंड टाइम्स की बात की तरफ है तो ये बात जो है वो मसीह यीशु की बाबत भी है। जहां पर मुर्दार है वहां पर गिद्ध जमा हो ही जाते हैं। ये बात कहने को तो बहुत नामुनासिब लगती है, बहुत नाजेबा है अगर मैं इसे आसमान की बादशाही की तरफ इसको जोड़ूं, लेकिन ये बात जो है ऐसे ही कि जितने लोग जिनका इंटरेस्ट खुदा की बादशाही है, मसीह से मुलाकात है, खुदा का कलाम जिनकी दिलचस्पी है, जिनको इस बात की लो लगी है, जिनको इस बात की प्यास है कि वो मसीह के साथ रिफाकत रखें, एंड टाइम्स में कलाम में लिखा है जहां मुर्दार है वहां गिद्ध जमा हो ही जाएंगे। जिनको इंतजार है उस मसीहा का जो बादशाही में आए, जो अपनी बादशाही को कायम करे, जितने उसकी बादशाही की फर्जंद होने के ख्वाब देख रहे हैं, उसके मुताबिक चल रहे हैं, उनके लिए बादशाही का जब इंतजाम होगा वो वहां पर पहुंच ही जाएंगे। जहां मुर्दार है वहां पर गिद्ध जमा हो जाएंगे। ये फ्यूचर सेंटेंस है, फ्यूचर टेंस है, इसको गौर से जानने की कोशिश कीजिए। मैं और आप, हमारा पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, हमारी दिलचस्पी क्या है, कलीसियाओं की आज दिलचस्पी क्या है? खुदा का कलाम, उसकी गवाही, या फिर हमारे अपने जाती इंटरेस्ट हैं जो हमें कलीसियाओं में लेकर आते हैं या मसीह के साथ जोड़े रखते हैं? अगर हम इज़हार सानी से गुजरते हैं तो शिकायत करने की बजाय, मेरी गुजारिश है हम सब लोगों से, शिकायत करने की बजाय ये कहें कि खुदावंद अगर ये बात तेरे जलाल की है तो तेरा जलाल जाहिर हो। हमारी जिंदगी से, हमारे मार खाने से, हमारे दुख उठाने से, घरों के जलाए जाने से अगर तेरा जलाल जाहिर होता है तो हम चाहते हैं कि तेरा जलाल जाहिर हो, और हम इस मुसीबत के अयाम में भी हम आमीन कहते हैं कि कादर मुतलिक का और उसके बेटे का जलाल जाहिर हो। और अगर किसी ने हमाकत करके ऐसा कहा है तो खुदावंद हमें और उस शख्स को भी माफ कर, ताकि दोबारा हम जानबूझकर जो है वो अपनी ही किसी बात की वजह से मुक्के ना खाएं।
اور اگر ہم نے مکے تیرے جلال کے لیے کھائے ہیں تو تیرا جلال ظاہر ہو. جہاں مردار ہے وہاں گدھ جمع ہو ہی جائیں گے. ہر ایک بات کے ہونے میں اس کے پیچھے اگر ہم کوئی کارن نہیں ہے تو خدا جو ہے اگر اس نے الاؤ کیا ہے تو اس کے پیچھے اس کا ضرور کوئی بڑا مقصد ہوگا. پر ہم اس برکت کو، اس قدرت کو، خدا کی اس بخشش کو ہم شکایت کر کر کے، ہم جو ہے وہ برا بول کے ہم اس بلیسنگ سے دور ہٹتے چلے جاتے ہیں. دعا کیجئے کہ خداوند دنیا بھر کے لوگوں کو ایسی اظہار ثانی سے، مشکل گھڑیوں سے جو بچائے، بلکہ ہر ایک کا جو دلچسپی کا جو نقطہ ہے، پوائنٹ ہے، وجہ ہے، وہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح ناصری ہو، اس کی بادشاہی ہو، تاکہ ہم اس کلام کے مطابق جیسے لکھا ہے جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل بھی لگا رہے گا، یہ ہمارے حق میں پوری ہو سکے، ان سب کے حق میں پوری ہو سکے جو دکھ اٹھاتے ہیں. جہاں مردار ہے وہاں گدھ جمع ہو جائیں گے. جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل بھی لگا رہے گا. جہاں سے دھواں اٹھتا ہے وہاں آگ بھی بھڑک اٹھے گی. جہاں شہد ہے وہاں پر مکھیاں ضرور جو ہے وہ جمع ہو جائیں گی. ہمارا پوائنٹ آف انٹرسٹ کیا ہے؟ مکھیوں کا پوائنٹ آف انٹرسٹ کیا ہے؟ دھوئیں کا پوائنٹ آف انٹرسٹ کیا ہے؟ کہ یہاں سے آگ بھڑک اٹھے. جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل بھی لگا رہے گا. خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے.